अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे टाइटल और डिस्क्रिप्शन के बारे में कि हम अपनी वीडियो के लिए और अपने चैनल के लिए डिस्क्रिप्शन और टाइटल को कैसे सेलेक्ट करेंगे और डिस्क्रिप्शन और टाइटल का क्या एडवांटेजेस हैं। तो इसके बारे में ये ट्यूटोरियल हम बनाएंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं अपने ट्यूटोरियल्स को और अपने लेक्चर को टाइटल के बारे में और डिस्क्रिप्शन के बारे में। तो फर्स्ट मैं online-shopee.com, तो अगर आप देखें ये online-shopee.com ये नाम मैंने क्यों रख दिया था। ये नाम मैंने इसलिए सेलेक्ट किया था क्योंकि मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ और मैं जितना ट्यूटोरियल्स अपलोड करता हूँ या जो आर्टिकल लिखता हूँ वो टेक्नोलॉजीज के साथ रिलेटेड हैं। तो मैंने इसलिए ऑनलाइन जो है ना वो एक वर्ड हो गया सॉफ्ट, यानी मैंने सॉफ्टवेयर को छोटा किया था, सॉफ्ट नाम दे दिया। और टीच तो हर किसी को इस नाम से पता चल जाता है कि online-shopee.com क्या है। यानी ये एक टेक्नोलॉजीज के साथ रिलेटेड चैनल है और ट्यूटोरियल्स रिलेटेड बनाता है। तो इसको टाइटल को कैसे सेलेक्ट करना है, तो मैंने आपको ये कहा था लेट सपोज आपका कोई स्किल्स हैं। अगर आप चाहते हो कि मैं उस स्किल के वीडियोस बनाऊं या उस स्किल के साथ जितना भी है मैं उसमें ट्यूटोरियल्स अपलोड करूं, तो आप कोशिश करो उस स्किल्स के मुताबिक आप अपना नाम सेलेक्ट करो, ताकि लोग जो भी आपकी डोमेन या आपकी जो होस्टिंग का नाम देखता है तो उसको ये अंदाज़ा होगा कि ये क्या प्रोवाइड करता है और ये कौन सी वीडियोस को अपलोड करता है। तो इसलिए जो है ना आपको क्या करना है, टाइटल को सर्च करना है। टाइटल को कैसे सर्च करना है वो मैं इसकी कुछ आसान मेथड्स हैं वो बताऊंगा। तो टाइटल सर्च करने से पहले आप ऐसा करो, पहले इधर एक कीवर्ड सेलेक्ट करो। लेट सपोज अगर आपको कोई आईफोन या एंड्रॉयड डेवलपर हो तो आप उसमें वीडियो बनाओगे, तो इसमें आप क्या करो, मैं इधर लिखूंगा इन iOS एप्स डेवलपमेंट। तो मैंने इस वर्ड्स को जब लिख लिया है तो ये देखो इसने एक पूरा यूट्यूब ने एक पूरा लिस्ट को ओपन किया था। अब हमें चाहिए कि हम इसमें डिसाइड करें कि इनमें से कौन सा कीवर्ड जो है ना बहुत इम्पोर्टेंट है और कौन सा कैसे मैं इस टाइटल को सेलेक्ट करूं ताकि मेरा जो वीडियोस है या मेरा जो वीडियोस है वो रैंक हो जाए। तो इसमें से आपको क्या करना है, लेट सपोज फर्स्ट को रीड करो iOS एप्स ट्यूटोरियल फॉर बिगिनर्स। सेकंड जो है ना iOS एप्स डेवलपमेंट ट्यूटोरियल। तो आपको जो है ना ये तो एक लिस्ट हो गया, ठीक है। मैं इसमें गूगल में भी जाऊंगा, गूगल प्लेनर भी आप सर्च कर सकते हो। गूगल प्लेनर में जाओ, इस कीवर्ड्स को सेलेक्ट करो, उधर आपको शो करता है कि कौन सा कीवर्ड्स का रैंक क्या है और कौन सी कीवर्ड्स पर कंपटीशन क्या है, कंपटीशन लो है, हाई है, मीडियम है। तो वो आपको फुल डिटेल प्रोवाइड करेगा। लेकिन अगर आपके पास इतना ज़्यादा टाइम नहीं है, अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हो तो गूगल और यूट्यूब दोनों में से क्या करो, सर्च करो। मैं इधर लिखूंगा iOS एप्स डेवलपमेंट। तो इसमें से अगर आपने ये देखो ये कीवर्ड जो है ना iOS एप्स डेवलपमेंट ट्यूटोरियल फॉर बिगिनर्स, अगर आप देखें ये वर्ड जो है ना मुझे ये अंदाज़ा हो गया कि ये यूट्यूब में फर्स्ट में आता है जब कोई सर्च करता है iOS के बारे में, और गूगल में भी थर्ड नंबर पर आता है। तो इसका ये मतलब हो गया कि ये कीवर्ड जो है ना बहुत ज़्यादा लोग सर्च करता है। तो इसलिए गूगल वालों ने और यूट्यूब वालों ने क्या किया, उसको बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया। तो मैं इस कीवर्ड्स को इधर सेलेक्ट करूँगा और इसको भी दिखाऊँगा। ये देखूँ इसमें भी एंड्रॉयड एप्स डेवलपमेंट। तो मुझे जो है ना क्या करना है, इसको सेलेक्ट करना है इस कीवर्ड्स को।
لیکن اس میں تھوڑا سا چینجز آپ کرو، باقی یہی کہ یہی رکھ دو۔ آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو 2017 دے دو، یہ آپ کا چینجز ہو گیا۔ اگر میں اس میں کلک کروں، اس میں بھی آپ کو کیا کروں، جب میں نے اس کو کلک کیا، کلک کے بعد آپ ادھر سے دیکھوں آئی او ایس موبائل ایپ ڈیولپمنٹ ٹیوٹوریل فار بگینر، اس نے آخر میں لکھ دیا لیکچر 1 پارٹ نمبر 1۔ تو اس میں بات ایسا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، سرچ کرنا ہے کہ کون سا کی ورڈس یا کون سا ٹائٹل میں اپنی ویڈیو کے لیے سلیکٹ کروں تاکہ میرا ویڈیو رینک ہو جائے۔ تو میں نے آپ کو دونوں کی ریزن بتایا تھا کہ گوگل میں آپ نے پہلے گوگل میں بھی سرچ کرنا ہے، پھر یوٹیوب پر سرچ کرو، اگر پھر بھی مطمئن نہیں ہو گیا تو آپ کیا کرو، گوگل پلینر میں جاؤ، گوگل پلینر میں یہی کاپی اس کی ورڈز کو یا اس ٹائٹل کو کاپی کرو، ادھر پیسٹ کرو، تو اس میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس کا پیسے کتنا ملے گا پر کلک، اور اس پر جو ہے نا ٹریفکس کتنا آتا ہے، اور اس کا کمپیٹیٹر کیا ہے، لو ہے، ہائی ہے یا میڈیم ہے۔ تو بات ایسا ہے کہ آپ نے جو ہے نا ابھی سلیکٹ کرنا ہے۔ جب میں خود سرچ کرتا ہوں، میں یہی میتھڈ یوز کرتا ہوں کی ورڈس یا ٹائٹل کو سرچ کرنا۔ تو اس طرح جو ہے نا آپ کو کیا کرنا ہے، جب آپ نے اس لیٹ سپوز یہ جو ہے نا سرچ کیا تھا، تو اس کے بعد آپ کو پہلے سے ہونا چاہیے کہ جو جو کی ورڈ دے دیکھو، میں اس کو تھوڑا بڑا کروں، اس میں دیکھو جو کی ورڈز ٹاپ پر آتا ہے اینڈرائڈ ایپس ڈیولپمنٹ ٹیوٹوریلز، اور اس میں جو ہے نا یہ دیکھو اینڈرائڈ ایپ ڈیولپمنٹ کورس فار بگینرز، اینڈرائڈ ایپ ڈیولپمنٹ فار بگینرز، آئی او ایس ایپ ڈیولپمنٹ۔ تو اس میں یہ بات ہو گیا کہ یہ جو ٹاپ کی ورڈز ہیں ان کو میں نے کیا کیا، ان کو میں نے اٹھایا اور ایک لسٹ میں انسٹال کیا تھا۔ جب آپ نے کوئی ویڈیوز اپلوڈ کیا تھا، تو ویڈیوز جب آپ نے اپلوڈ کیا تھا تو آپ ایسا کرو، اس کی ڈسکرپشن بھی لکھو۔ ڈسکرپشن سے فائدہ یہ ہوگا کہ اگر آپ نے کوئی ویڈیوز کو اگر آپ کا کوئی ٹیکسٹ گوگل جو یوزر ہے وہ کوئی سرچ کرتا ہے، اگر آپ کا ٹیکسٹ اس کے سامنے سیم نہیں آ گیا تو آپ کی جو ڈسکرپشن ہے اس سے کوئی نہ کوئی ورڈ سیم آ گیا تو پھر بھی گوگل آپ کو یعنی آپ کی ویڈیو کو رینک کرتا ہے۔ تو میں اس ویڈیو پر میں نے کلک کیا تھا، کلک کے بعد آپ اس میں دیکھوں، اس میں میں نے اپنا ویڈیو کی انٹروڈکشن یا اپنے چینل کا انٹروڈکشن کیا تھا، لرنر ہیو اے گڈ اپرچونٹی ٹو وزٹ دس سائٹ اینڈ لرن ڈفرینٹ ایڈوانس اینڈ پروفیشنل ٹیکنالوجیز۔ تو اس میں نے اپنی چینل کی یعنی چینل کی جو ہے نا کیا کیا تھا، اپنی چینل کے بارے میں لکھ لیا کہ میرا چینل جو ہے نا وہ کیا پرووائڈ کرتا ہے۔ تو اس میں نے سوشل لنکس، ہر کوئی جو ہے نا سوشل لنک دیتا ہے، جیسے میں نے ویب سائٹ کا لنک دے دیا اور یوٹیوب چینل کا لنک دے دیا، فیس بک گروپ کا۔ تو بات ایسا ہے، آپ بھی اس طرح ڈسکرپشن لکھ سکتے ہو۔ ڈسکرپشن میں آپ ایسا کرو، ایک لسٹ بناؤ کی ورڈز کی جو زیادہ تر پاپولر ہیں اور ٹاپ رینکنگ میں آتا ہے، تو اس کو ایک ورڈ میں سیو کرو، اور اس کو جب آپ کوئی ویڈیو اپلوڈ کرتے ہوں تو اس کے ڈسکرپشن میں وہ لکھو۔ لیکن اس میں ایک بات کا خیال رکھو، پہلے جو ہے نا آپ کو چاہیے کہ رول ریگولیشن پڑھ لو یوٹیوب کی۔ اگر آپ نے رول ریگولیشن کا پتہ نہیں ہے آپ کو تو پھر جو ہے نا آپ کو مسئلہ آئے گا۔ لیٹ سپوز اگر آپ کا ایک چیز کا پتہ نہیں ہے اور آپ نے اور ویڈیوز کی جو ہے نا کیا لنکس ڈال دیا ڈسکرپشن میں، تو گوگل جو ہے نا یا یوٹیوب جو ہے نا آپ کو بین کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے جو ہے نا کبھی بھی ایلیگل کام نہ کرو، لیگل کام کرو۔ لیگل سے آپ کو
فائدہ یہ ہوگا کہ گوگل بہت انٹیلیجنس ہے، گوگل کی جو الگوریتمس ہے یا یوٹیوب کی جو الگوریتمس ہے وہ اتنا انٹیلیجنٹ ہے، اگر آپ نے کہیں سے چوری کی یا کسی اور کا ویڈیو لے لیا تو ڈائریکٹلی آپ کو میسج سینڈ کرتا ہے کہ آپ کی جو ویڈیوز ہے اس میں کچھ کاپی رائٹ میٹیریل شامل ہے، تو پھر جو ہے نا آپ کی منیٹائزیشن بھی انیبل نہیں ہوگا اور پھر آپ حضور میں اپنا ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہو، کیونکہ اگر آپ کی چینل کو منیٹائزیشن نہیں کرتا تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، آپ کی چینل پر ایڈز نہیں لگاتا وہ یوٹیوب. تو اس لیے جو ہے نا آپ کو کیا کرنا ہے، پہلے اس کے رول ریگولیشن کو پڑھ لو. اور یہ تھا آج ہمارا ٹیٹوریل ڈسکرپشن اور ٹائٹل کے بارے میں، کہ ٹائٹل کو کیسے سرچ کرنا ہے اور ڈسکرپشن کو کیسے لکھنا ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. تو اگر آپ نے ہمارا چینل کو لائک یا سبسکرائب نہیں کیا تھا تو ہم آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرو. تو اس میں جتنا ٹیکنالوجیز کے ساتھ ریلیٹڈ اور ویڈیوز ہے وہ ہم سب اپلوڈ کرتے ہیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. ٹیک کیئر.